अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे आप। तो 3-4 दिन से तबीयत नासाज थी, जिसकी वजह से वीडियो कोई अपलोड नहीं कर सका। तो इन दिनों में किताब का मुताला किया है। बाबा इरफान उल्लाह साहब की तज़किया 1 कंप्लीट हो गई है, तो इसका रिव्यू करेंगे आज। तो कुछ बातें भी आपके साथ शेयर करेंगे। उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगेगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो। बाबा अगर इस किताब तज़किया की बात करें तो इसमें बाबा जी ने इतना को लिख दिया कि एक एक बात आपको बयान करके बता सकता हूँ, लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो अगर आप दीन को, इस्लाम को, कुरान की तालीमात को समझना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को कोई मकसद देना चाहते हैं, तो इस किताब का लाजमी मुताला करें पहली फुर्सत में। और ये नहीं कि अगर आपने किताब को शुरू कर लिया आज ही ख़त्म करें। पेशेंस रखें आपने आप में, थोड़ी आज पढ़ें, थोड़ी कल पढ़ें, आहिस्ता आहिस्ता कर ख़त्म करें। तो कुरान की तालीमात को और दीन को समझने के लिए इसका लाजमी मुताला करें। अगर खरीद सकते हैं खरीद लें, अगर किसी दोस्त के पास अवेलेबल है उससे ले लें। और बहुत अच्छी प्रिंटिंग की है, बाइंडिंग भी, आर्ट पेपर लगा हुआ है इसका, तो बहुत मज़ा आता है पढ़ के। तो तज़किया 2 आज शुरू करूँगा, तो बहुत ही बेहतरीन है इस हवाले से, कुरान, दीन, इस्लाम के हवाले से, तालीमात के हवाले से। तो हर दोस्त को लाजमी एक दफ़ा इसका मुताला करना चाहिए। आज तज़किया 1। तो शुरू करते हैं वीडियो में। तो आपको बताते हैं क्या लिखा बाबा जी ने। बाबे की तारीफ़ तो आपको पता चल गई है, बाबा जी ने खुद भी बयान की थी, मुर्शिद की भी तारीफ़, और कुछ सवालात भी हैं इसमें जिनका जवाब देंगे आपको। तज़किया में बाबा जी लिखते हैं, हम लोग नेक बनना नहीं, सिर्फ नेक दिखना और नेक कहलाना चाहते हैं, और ये मुनाफ़क़त का सबसे आला दर्जा है। तज़किया बाबा इरफान उल्लाह साहब। तज़किया बाबा इरफान उल्लाह साहब की किताब से इक़्तिबास लिया गया है। और बाबा इरफान उल्लाह साहब लिखते हैं कि कुरान तालीम है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरबियत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम अहलाक कुरान की अमली शक्ल थे। वक़्त अल्लाह का इनाम है, जो लोग इससे ज़ाया करते हैं इन्हें ज़ाया कर देता है। वक़्त अल्लाह का इनाम है, जो लोग इसे ज़ाया करते हैं अल्लाह इन्हें ज़ाया कर देता है। इस्लाम तादाद का दीन नहीं, मियार का दीन है। मुशाहिदा इल्म हासिल करने का सबसे मज़बूत ज़रिया है। जब तक इस्लाम दिखाया नहीं जाएगा, दावत की कोई अहमियत नहीं। मेहनत इस कायनात के हुस्न में इजाफे के लिए अल्लाह का डिज़ाइन करदा एक सिस्टम है। मिले, इरफान मिले, इदराक मिले, मरतब मिले, इतने ही झुक जाओ। सुकून का तल्लुक़ रूह से है और आराम का तल्लुक़ जिस्म से है। एक आला तरीन मौलम ने हमें तालीम दी कि अपने इल्म और सीयत का रकब किसी कमज़ोर पर हरगिज़ न डालना। तज़किया में लिखा गया कि एक आदमी को मुर्शिद की ज़रूरत होती है। मुर्शिद एक इंसान की ज़िंदगी में क्या किरदार अदा करता है। तो बाबा जी ने कहा कि जितने भी पैगंबर गुजरे हैं उनमें सब ने टीचर का रोल प्ले किया है और मुर्शिद ही कहलाए हैं। सबसे बड़ा मुर्शिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हिदायत देने वाले, और अल्लाह ताला है। तो ज़िंदगी में मुर्शिद की कोई अहमियत इतनी ख़ास नहीं। रहनुमाई आप किसी से भी ले सकते हैं, साहिब इल्म से भी, लेकिन कुरान से बड़ा मुर्शिद कोई नहीं। तो सवाल किसी ने पूछा कि एक आम आदमी जिसको मुर्शिद नहीं मिलता, उस्ताद नहीं मिलता, तो कहा यह गया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सामने मौजूद हैं, हम रिवायत पर अमल पैरा हो सकते हैं, इस पर अमल कर सकते हैं। तो क्या करें कि एक आम आदमी जिसके पास इतना फ़हम भी नहीं है, वो अगर इन चीज़ों पर अमल पैरा हो तो वो मुआशरे में किस तरह अपना हिस्सा डाल सकता है और अपना किरदार अदा कर सकता है। तो बाबा जी ने जवाब दिया कि बाबा इरफान उल्लाह साहब ने इस किताब में जवाब दिया कि मैं खुद 14 साल की उम्र में मुर्शिद की तलाश में निकला और नाकाम होकर लौट आया, क्योंकि जो मेरे नज़दीक स्टैंडर्ड था मुझे इसके मुताबिक कोई शख्स नहीं मिला। वो स्टैंडर्ड कैसे ब्लाइंड हुआ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वलीद बिन मुगीरा को भेजा गया कि जाओ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करो, इसने मक्का वालों का जीना तो बर का रखा है। इसने जाकर कहा क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुझे दौलत चाहिए तो हम मिलकर तुझे इतनी दौलत देते हैं कि तू हम तो दौलत देते हैं कि तू हम में से सबसे अमीर हो जाएगा। अगर तुझे सरदारी चाहिए तो हम तुम्हें अपना सरदार बनाने के लिए तैयार हैं। अगर तुझे औरत चाहिए तो मक्का की सबसे हसीन औरतें तेरे निकाह में देते हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया
جواب دیا کہ میرے ایک ہاتھ پر سورج رکھ دو اور ایک ہاتھ پر چاند، تو بھی میں دعوت کے نام سے باز نہ آؤں گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تین چیزیں ریجیکٹ کر دی، یہ قیامت تک ریجیکٹڈ ہیں۔ جس کو اللہ کی طرف سفر کرنا ہے، جس کو معرفت الہی حاصل کرنی ہے، رضامندی خداوند حاصل کرنی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقربین میں ہونا ہے، وہ ان تین چیزوں کو نہیں کریں گے، ان تین چیزوں کو نہیں کریں گے۔ تو یہ بنیادی ٹیسٹ ہے، اگر یہ ہمارے سامنے ہوں تو پھر ہم دھوکہ نہیں کھائیں گے۔ جو بندوں کو ملتا نہیں ہے، جس کے پاس اتنی آگاہی نہیں ہے، اتنا علم نہیں ہے، سورسز نہیں ہیں، وہ مرشد یا مقرب نہیں ہوگا۔ ایک کنٹینیوشن ہے جس کا نام ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی رسول ہیں، تو آپ نے اللہ سے کمٹمنٹ کرنی ہے کہ تیرے علاوہ کسی کے حضور سر نہیں جھکاؤں گا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلوں گا۔ یہ کلمہ طیبہ ہے۔ کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو مسلمان۔ بابا عرفان آق صاحب سے پھر پوچھا کہ جب آپ کو مرشد نہیں ملا تو پھر آپ نے کیا کیا؟ تو بابا جی نے بہت ہی خوبصورت جواب دیا، میں نے پھر قرآن کو اپنا مرشد بنا لیا، قرآن سے سیکھنے کی کوشش کی اور پھر غائبانہ میری اتنی زیادہ مدد کی گئی، اتنی رہنمائی کی گئی کہ اللہ مجھے مبالغے سے بچائے، شاید ہی کسی کو نصیب ہو۔ تو آپ بھی قرآن کو مرشد بنائیں اور اس سے سیکھیں، اور قرآن کو ہی اپنا مرشد بنائیں اور اس سے سیکھنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو، ہمیں سیدھا رستہ دکھائے۔ تزکیہ میں بابا جی نے میاں بیوی کے رشتے کے بارے میں بھی لکھا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ اسی طرح بیوی سے بھی ایک رشتہ ہے۔ جب میری شادی ہوئی، بہت پرانی بات ہے، تو اس وقت بینک میں ہوا کرتا تھا، میرے بینک میں ایک بزرگ پی ایم تھے۔ وہ کہنے لگے، عرفان صاحب آپ شادی کرنے لگے ہیں تو میری ایک بات یاد رکھنی ہے، آپ نے منہ وٹ کے گھر جایا کرنا ہے، یعنی سختی لے کر جانا ہے۔ بابا جی نے کہا کہ آپ مجھے کیا سکھا رہے ہیں؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو میرے رسول ہیں، ان سے زیادہ تو گھر والوں کو کسی نے محبت ہی نہیں دی آج تک کہ وہ اپنی زوجہ کے ساتھ آٹا گندوا دیتے، بستر بچھا دیتے، اپنے کپڑے خود مرمت کر لیتے، اور کتنی محبت، کتنا احترام، کتنی عزت کہ عائشہ صدیقہ پیالے میں جہاں ہونٹ رکھ کر پانی پیتی، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہیں ہونٹ رکھ کر پانی پی لیتے۔ وہ ہڈی اگر چوس رہی ہوتی تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم اسی ہڈی کو لے کر چوس رہے ہوتے۔ کتنا عظیم محبت کا اظہار ہے، اور ہمارے ہاں کوئی احساس ہی نہیں ہے کہ بیویوں سے رشتہ کتنا معتبر اور متبرک ہے، کتنی عزت کرنی چاہیے، کتنی محنت کرنی چاہیے، ان کے جذبات کا احترام کرنا چاہیے۔ اگر ہم اس دور میں ایسا کام کریں، حضور کی سنت پر چلیں، بیوی کے ساتھ کام کریں، تو لوگ یہ کہیں گے یار دیکھو بیوی کے نیچے لگا ہوا ہے، بیوی کا غلام ہے۔ تو ہمیں اس سنت پر چلنا چاہیے، 1400 سال پرانا خیال رکھنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہے۔ تو کیا یہ رشتہ اسلام کا رشتہ نہیں؟ کیا اللہ کے نام پر یہ رشتہ قائم نہیں ہوتا؟ کائنات کے تمام رشتے اس کے ایک رشتے سے پھوٹتے ہیں۔ کتنا معتبر ہے یہ رشتہ، کتنا مقدس ہے یہ رشتہ، یہ رشتے ہیں جن میں ہم بٹے ہوئے ہیں۔ اگر ان رشتوں کو ہم نے ایسے مینشن کر لیا جیسے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا ہے اور سمجھایا ہے، تو کیا ہم بہترین مسلمان نہیں ہوں گے، بہترین انسان نہیں ہوں گے؟ کیا ہم مومن نہیں ہوں گے؟ کیا ہم متقی نہیں ہو جائیں گے؟ اگر ان رشتوں کو مینٹین کر لیں تو سارا اسلام انہی میں پنہاں ہے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ویڈیو کے اختتام پر ایک دو باتیں شیئر کروں گا کہ جو کتاب میں تھیں، جو ذہن میں رہی، آپ کو بتانا چاہوں گا کہ حضرت عائشہ صدیقہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ وسلم کی زندگی کے بارے میں کچھ بتا دیں، کیسی گزری؟ تو آپ نے جواب دیا، کیا تم نے قرآن کو نہیں پڑھا، قرآن کی تعلیمات نہیں پڑھی؟ تو اور ایک جگہ اور لکھا گیا کہ بابا جی سے سوال کیا گیا، اگر اللہ کے نام پر ہم اپنے بچوں کے نام رکھیں، اس میں کوئی نعوذ باللہ حرج تو نہیں ہے؟ جیسے اکبر ہو گیا، عبداللہ ہو گیا۔ تو بابا جی نے کہا کہ سب سے پہلے تو اللہ اکبر کا جو ترجمہ ہے، جس کا مطلب ہے
اللہ سب سے بڑا ہے، اسے میں اپنے لفظوں میں ٹھیک نہیں مانتا، کیونکہ اس کا ترجمہ ہونا چاہیے، سب کو ٹھیک کرنا چاہیے ترجمہ۔ اللہ اکبر کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ بڑا ہے۔ اگر کہیں گے کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اس میں آ جائے گا کہ اللہ کے سوا بھی کوئی اور ہے، تو بہتر یہی ہے کہ اللہ اکبر کا یہی کہیں کہ اللہ بڑا ہے۔ جب اذان ہو اللہ اکبر کی جائے تو صرف اس کے جواب میں یہی کہنا چاہیے کہ اللہ بڑا ہے، یہ نہ کہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے۔ تو آپ کتاب کا لازمی مطالعہ کریں، آپ کتاب کا لازمی مطالعہ کریں تو مزید آپ کو سیکھنے کو اور ملے گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ملاقات ہوتی ہے پھر۔ اللہ حافظ۔